तो बेशतर तमाम मवालियों ने हैदर करार इस बाबाकार महकते हुए दिल नशीन वाकते एजाज जनेबी की तरफों दिल दियाँ अथा गहराइया तो अनगिनत मुबारकबादियाँ वसूल करो। उस सुल्तान का जश्न ताज पोशी मना रहे हो, जिस अपने हथा नाल अल्लाह के नबी आदम नु बनाए, मैं दुआ गो हां बारगाह रब्बुल इज्जत कि मेरा मालिक मोहम्मद आले मोहम्मद सरकार का सदका बानी जश्न नो हमेशा आबाद रख। आमीन जरूर आख्या करो। मासूम फरमे दिन कंजूस तरीन है वो इंसान जरा सा मंगता कुछ नहीं। बानिए जश्न की तौफीकात च मेरे मालिक मजीद तरक्की अता फरमावन। आमीन सारे आखो ये घर ये विहड़े हमेशा वसते रहें। मेरा अल्लाह अफजल तरीन इबादत कबूल फरमा। वर्ग जितने अजादारा महकीम के जिम्मे दवाई लाइया हुई मालिक उन्होंने पूरी कर। मेरा मौला मोहम्मद आल मोहम्मद सरकार का वास्ते ही इस ईद का वास्ते ही मेरा मौला तमाम अजादारा हमेशा आबाद रख। हुसैनियत का बोल बाला हो, मेरे मुल्क के पाकिस्तान की खैर हो और इस मुल्क च हुसैनियत के दुश्मन बर्बाद हो। मेरा मौला बिरादरे मुअज्जम सैयद नैयर शाह साहब नू हमेशा आबाद रख। मौला ये जितनी आजादार तशरीफ फरमाए इन्हों वस्ता रख। मेरे भाई समर शाह साहब इन्हों हमेशा आबाद रख। मेरा मौला आखिरी हुज्जत का जहूर जल्दी हो रहा है। वर्ल्ड जितने अजादारा मैं हकीक जिम्मे दवाई लाई हुई पूरी फरमा। बीमारा में शिफा दे। मेरे मौला जितने अजादार कैद रिहाई की खबर दे। मेरा मौला जी मुसाफर खैर नाल अपनी मंजिल पर पहुंचे ताकि हर दुआ बारगाह रब्बुल इज्जत शर्फ़ कबूलीयत हासिल कर ले। कबूलीयत वास्ते सलवात बुलंद आवाज़ नाल सारे एजाज अजरे फिला का हिसाब ढूंढ के ला। बड़ी आपकी दुआ है और मेरे पाक मुर्शिद पाक सखी निगाह बादशाह सरदार की दुआ है। लफ्ज भी बोलते हुए कलम भी बोलता हुए, लफ्ज भी महकते हुए कलम भी महकता होया और दानिश हुआ। मैं क्या एजाज बाबा जी एजाज आजरे फिला का प्यार के पांच दर्जे आखिरी दर्जे फिला। मैं क्या एजाज आजरे फिला का हिसाब ढूंढ के ला। किताबे हक सी कहीं से किताब ढूंढ के ला। एजाज अजरे विला का हिसाब ढूंढ के ला।
किताब हक से कहीं से तवज्जो, किताब ढूंढ के ला, यजीद लाखों जमाने में मैं दिखाता हूं, हुसैन दावा है इसका जवाब ढूंढ के ला। हमेशा आबाद रहो जनाब जैसे जहीन फेहना का एक बहुत छोटा जहा खतीबा। मैं एक कोशिश करता हूं ना कि जितने लफ्जों में खूबसूरत हो, मैं चूंकि दुनिया का हर अहले फिक्र नजर और इंसान मशरब इस अमल का मुतरिफ है कि लजपाल अली की जात गिरामी इस्लाम बल्कि दुनिया इंसानियत का वो बेशबहा सरमाया है कि जिसको एक लम्हे वास्ते भी अगर इस्लाम तो अलहदा करो, इंसाफ इस्लाम के दामने च बचता ही कुछ नहीं। आओ हम तो चाहिए एक सलमान सारे को बोलने आवाज ला देखो ये जरा मैं थोड़े बिच वेख रहा थोड़ी अखा बिच बता का इतमाद वेख रहा ये जज्बा ये इरादत या ये मार्फत ये मोहब्बत ये इश्क नई नस्ल के इज्जतदार ज़हनों में विलायत अली की नई सुबह सादिक का मधर एहसास पैदा कर दी। चूंकि विलायत अली के बगैर गुजारा नहीं, हकीकत है। आओ मेरे लफ्ज़ों पर गौर करो, चूंकि मैं जानता तुम्हारे हरी में अख में अली बसते मैं आफताब हयात जुगले पेश करने इमाम हुसैन की कसम है बंदियां सुछाने नहीं जेड़ा ईवाने पातल विच शम्माए तौहीद जलावे उस नु अली याद तवज्जो ज़ाकर खतीब वाइज शायद उसको कुछ ना कुछ हासिल नहीं होना चाहिए ना। मैं बहुत तवज्जो चाहना बल्कि साथी दौरे ना सपास महरूम समाज जमाने में हर हसासो अहले नजर दाए फर्ज अव्वल है कि वो बल्कि वक्त की जरूरत है कि विलायत अली बयान करे। शाजी मैंने मेंबर हुसैन की कसम है अल्लाह किसी नबी को नबी नहीं बनाया जब तक उस अली की विलायत का इकरार नहीं दिया। याद ये रहे सलात व सलाम जब तक उसने अली की विलायत का बोले इकरार नहीं किया। विलायत होती है वली की, अल्लाह त्रै वली दसे, एक वली आप, एक वली रसूल, ते तीसरा अली वली। लोहन लुत्फ लैना मेरी गल का तौहीद नू ते रिसालत नू मनवाए अपनी ज़ुल्फ़कार दे नाल तीसरे वली ने। तो वली किस मनवाए तीसरे वली ने हूं वो दोवें जानते हैं कि यह जरा दीन है पसंदीदा अल्लाह का वह वली जानता है कि यह तो अकमल ही नहीं होना जब तक इस ना मनवाया। बहुत तवज्जो जब तक इस वली की विलायत ना मनवाई उस वली दे आदर ना
پہلے ولی دے آرڈر نال دوسرے ولی نے مقام رتیب تے قافلہ روک لیا. بہت توجہ. دوسرے ولی نے قافلہ روک لیا, روک کے آخیا کہ میں نے اتوں آرڈر آیا ہے ایتھے روک, وہ کام کر جس کا وعدہ کیتا ہے, جڑا نہ کرے تا تو رسالت تا کیتا ہی کچھ نہیں. بہت توجہ, تو رسالت تا. لو جی ایتھے میں گل کر لگا تے میں مقصد یہ آنا چاہنا, میں حکم دیتا کہ عزیز آ رہے ہیں تھوڑا جہا انتظار کر رہے ہیں, توجہ چاہنا. ہن دو ولی, ایک ولی وہ ہے جس نے روکے ہے اس ولی نے, جیڑا رکے ہے یہ اس ولی نے حکم دے بغیر بولتے ہی نہیں. اچھا بندے آگے ولایت فرض ہے, واجب ہے, واجب ہے بولو, میں تو شرط ہے, واجب اگے پیچھے ہو سکے. نماز کی ہے بولو, روزہ. اچھا اگر واجب ہے تو نماز قضا کر سکتے ہو, تو شرط, شرط دی قضا نہیں. مثلا میں دروازہ بند کرنا ہو, سید نے کہ بندہ کھڑا کیتا ہو, جنگی صاحب رک جاؤ, بانی مجلس نے شرط رکھی ہے جڑا اندر آئے چیک کروا کے جائے, یہ کی ہے شرط. فرض جیڑا ہے اس کی قضا ہے, شرط کی قضا نہیں. اللہ روک کیا کہ وہ کم کر جس کا وعدہ کیتے ہیں, جیڑا نہ کرے تا تو کچھ نہیں کیتا. بندے کو پتا نہیں لگا وہ کم کیڑا ہے, علی کی ولایت ہے. وہ کم کیا ہے؟ شاہ جی میں توجہ, میں چار سترہ جناب دے سو کے ولایت کی نظر کر دینا. آؤ علی علی کرو, مولا علی ولی کی ولایت کو بانٹ کر, مولا علی ولی کی. امام حسین کی قسم ہے میری گل یاد رکھنا, علی دا ہاتھ بلند کر کے دکھائے تا دین اکمل ہوئے. جب تک علی اور ولی اللہ دا اعلان بھائی جان نہیں ہویا تیرا دین ہی اکبر نہیں ہویا. توجہ, ہن دین کل, دین چ کیا کیا ہے؟ نماز بھی دین چ, روزہ بھی دین چ, حج بھی دین چ, زکات بھی دین چ, کلمہ بھی دین چ. تے جے کل اکمل علی اور ولی اللہ نال ہویا ہے تے پھر جز کوئی بھی ہو بغیر علی اور ولی اللہ دے اکمل نہیں ہو سکتا. ولایت من کرے وہ قرآن کی مخالفت کر رہے, وہ رحمان کی مخالفت کر رہے, وہ رسول کی مخالفت کر رہے, کیونکہ قرآن وچ نص موجود ہے کہ دین اکمل ہو گیا. الیوم اکملت لکم دینکم. آؤ میں قرآن دے وچوں سچی گل کر رہا, میں کہ مولا علی ولی کی ولایت کو بانٹ کر سب پر رسول پاک نے احسان کر دیا. مولا علی ولی کی ولایت کو بانٹ کر سب پر رسول پاک نے احسان کر دیا. مشکل بہت تھا فرق حلال و حرام کا, یہ کام تو قدیر نے آسان کر دیا. ہاتھ بلند کرو, ہے نبی. یہ کام تو قدیر نے, چلو کل ایمان کے ایمان پہ شک کرتے ہیں, کل ایمان کے ایمان پہ بولو شک کرتے ہیں. کیسے انسان ہے رحمان پہ شک کرتے ہیں, بولو.
مفہوم نو سمجھ رہے لفظہ میں مفہوم نو میں اللہ نہیں آخیا کیسے انسان ہیں رحمان پہ شک کرتے ہیں ہم نے دیکھا ہے ہم نے دیکھا ہے ہم نے دیکھا ہے کہ مشکوک نسب ہو جن کا بس وہی بولتے قرآن پہ شک کرتے ہیں میرے مولا تم ہمیشہ آباد رکھن سدا وستے رہو سن 35 وچ رسول اعظم دے بعد بظاہر اس دنیا تو رسول دے بظاہر اس دنیا تو جاون دے بعد مولا علی گوشہ نشینی دے عالم وچ چلے توجہ ترے دور اسلام دے تقدیر دا چکر بن کے گزر گئے کتنا لفظ لکھ رہے کتنے دور ترے اے بندی ہے مدت ترے یا چنگی سال سن 35 آیا سن 35 وچ تک خالی ہو گئے دیکھو میں ذمہ دار آدمی ہوں بال نہیں ہوں بھی میری گلی چ کتاباں موجود ہیں قرآن موجود ہے میں کتاباں چ ہوں بھی لکھا سکتا جی میں گل کر رہا یہ مکمل تاریخ ہے سن 35 وچ تخت خالی ہویا انگریز رائٹر ہے بریم سروے اس لکھے ہیں کہ 655 عیسوی آئی ٹھیک ہے عراق مصر شام حجاز یمن فلسطین اتھوں دے لوگاں دا ایک گروہ مولا علی دے کول آیا مولا بغیر کسی شرط دے اصل تخت تواڈے حوالے کر دے علی فرمایا میں علی جتھے بیٹھا اوہی تخت ہے سلام تے اوکھی ہائے جس وقت اسلام تے مشکل دا نام آیا پھر علی قبول کی لیکن میرے مولا کیا کہ اگر میں تخت علی پہندا تا نظام توحید چلسی نظام توحید چلے گا گورے نو کالے تے کالے نو گورے تے غریب نو امیر تے امیر نو غریب تے کوئی فوقیت حاصل نہیں عدل ہو سی انصاف ہو سی کرشی غلام حبشی غلام اور کرشی سردار یہ سارے برابر ہو سکے توجہ میرے مولا علی تر پہ میں گل ختم کر کے سیدھا بول لگا میرے مولا علی تر پہ اجاز جھنڈی چیلنج کر دے پوری تاریخ میں میرا چیلنج ہے آج علی محمد کا لباس پا کے پورے میرے مولا علی لباس مصطفیٰ نے پورے محمد دی دستار محمد دی ابا کبا توجہ نالین تک رسول دی علی محمد بن کے تورے اللہ دے جسم دے محمد دا لباس آئے میرے مولا تور پہ توجہ علی مولا دلو یاد رکھو اے 21 مارچ پوری کائنات اس سے دے مارز وجود دے چاہیے آسمان دے شامیہ نے اس سے دے زمینہ اس سے دن آدم تے حوا ملنے اس سے دن جناب یونس مچھلی تے پیٹ جو باہر آئے اس سے دن اے جڑا کدو کھاندے ہو اس سے دن پیدا ہویا آئے جس تے پتیاں میں جناب یونس نبی نو لپیٹیا گیا
بہت توجہ. نظام کائنات اس دن بنیا سولی تو حضرت عیسیٰ زندہ اٹھائے گئے عالم جوانی وچ اس دن اعلان حدیر ہویا اس دن قرآن مکمل ہویا دین اکمل ہویا. آؤ ہوں سچ آؤ جڑے ویلے میرے مولا علی ٹورن نا بڑی دنیا کٹھی آئی لوگ کٹھے آئے کہ زینے میں ہم چار پوڑیاں ہم چار مک گئیاں ہوں یقیناً علی زمین تے باسی جڑے ویلے اللہ والے جسم تے محمد دا لباس پا کے علی تخت کے قریب رکے تے اللہ والی آنکھاں نال لوگاں دے پاسے ویکھے آئے تے میرے مولا نے پہلے سینے تے قدم رکھے آئے محمد باندھے لوگ حیران ہو محمد کی جگہ تے علی بیٹھ گئے میرے مولا دے سر دیکھے سر سے ایو الناس علی آواز ہے کیا دل میں نو ویکھو میں علی ہاں سارے ویکھن لگ پئے ہن توجہ آسمان دے پاسے ویکھ کے میرے مولا دا بڑا طویل القامت عریض الجسہ خطبہ ہے فصیح و بلیغ. وہ خطبے دے پہلے لفظ کیا ہے الحمدللہ احسان اس اللہ دا کہ مدت دے بعد اج حق اپنے مقام تے آیا ہے. جو مالک کے ممبر نے طلب تم سے کیا تھا جو مالک کے ممبر نے طلب تم سے کیا تھا تم اہل سقیفہ وہ قلم بھول گئے ہو. جو مالک کے ممبر نے طلب آواز آ رہی ہے نا تم سے کیا تھا تم اہل سقیفہ میرے اندر دیکھو تم اہل سقیفہ وہ قلم بھول گئے ہو تم اہل سقیفہ وہ قلم بھول گئے ہو. یہ بات ایک صلوات سارے خلافت قبول کی تھی مثلا 18 ذی الحج تے جیڑا بیعت دا عمل ہے بیعت عمل وچ آئی او 25 ذی الحج بالکل تحقیق دے نال گل کر رہے ہیں ٹھیک ہے. مولا فرمایا جو مالک منبر نے طلب تم سے کیا تھا تم اہل سقیفہ وہ قلم بھول گئے ہو. ہن سچ او فرمایا حیران ہو کہ بیٹھا ہوں محمد کی جگہ پر کل مہر نبوت پہ قدم بھول گئے ہو. ہاتھ بلند کرو حیدری آباد. اللہ تو مستر کے ہمیشہ آباد رہو. جیڑا دنیا نو پائے حکارت نال ٹھکرا دیون والا جلی و زاہد و مرد مجاہد اور نابغائے روزگار شخصیت ہوئے اس نو علی یاد ہے. میرے لفظ سکون دے رہے ہیں صلوات بلند آواز میں سارے جذبات کی شیشہ گری کرتا منت ہے کہ جی گفتگو کی تھی ہے ناگوار تو نہیں گزری.
मौलत और वसा की। अल्लाह तुम आबाद देखो फौरी आके रुबाई पढ़ के कसीदा शुरू कर लेना तो बच्चा भी कर लेंगे, लेकिन सारे को कुछ ना कुछ तो हासिल होना चाहिए ना। मेरे मौला जेड़े वेले तख्त बैठे मैं खुतबे दे उतार भी है, मैं उससे दे विच दो अशार उर्दू दे पढ़ रहा हूं, उसे भी मैं तफसीर दी। मेरे मौला अली कल के लिए आपने अली फरमाया पूछो पूछो जो मुझसे पूछते हो, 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 पूछो पूछो जो मुझसे पूछते हो। रब ने मुझे तो जो मुझसे पूछ दे रब ने मुझको अली बनाया। शाबाज़ याकूब की परवाज बिखरी है कि बता इंतहाई कदर अली फरमाया पूछो पूछो जो मुझसे पूछते हो, पूछो पूछो जो हर जगह सानी देगा बाबा जी कि बता आइया इस तो बड़ा मिसरा
काफी अमूल चाहिए तो सब बोल नहीं सकते। मैंने ये संस्कार कबूल किया। एक सवाल ही तो चल के आया, जनाब के सौ के फिलायत की नजर जरा मिश्रा कहने लगा बड़ो खुतबा खुतबे दे लफ्ज़ जे मैं पढ़ा जन अली फरमाया हुक्म मेरा भी हुक्म खालिक है। फरमाया हर बैत के बदले जन्नत एक घर मिल सी।
ਤੇ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਉਸ ਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਪਵੇ ਬੈਠਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲਿਖ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ 17 ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਬਰੋ ਜੁਮਾ ਸਾਡੇ ਕਾਮਲ ਫੀ 570 ਜਾਂ 71 ਈਸਵੀ ਬਵਕਤ ਸੁਬਹ ਸਾਦਿਕ ਸ਼ਾਬੇ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਆਮਨਾ ਬਿੰਤੇ ਵਹਬ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਮਨਾਫ ਦੀ ਆਗੋਸ਼ੇ ਰਹਿਮਤ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਹੋਇਆ तो फकत रब की देखी लुथरे ने मेरी बात अता देखी तो फकत रब की देखी वरना कौन देता है किसी को महबूब अपना मोहम्मद बोले तकरता तवज्जो तारफ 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 के लफ्ज़ा रसूल अपने घर का तारफ करवा रहे रसूल फरमाया मेरा Yeah.
امت ہجرت کر کے مدینے چلی گئی۔ توجہ سے نہ کیبلا، ایک بندے کو آ گئے مل کے، جا محمد کو دعا منگوا۔ اس آخر تھوڑا رستہ نہیں آتا، انہیں آخیا تیرا رشتہ بنے، تیری بیٹی حضرت ام حبیبہ زوجہ رسول، تو جا۔ یہ بندہ ٹریا مدینے آیا، سہنے عصمت سہنے عزت ماں، لیکن قلم تلفظ تک نہیں، غلطی بولن چ بھی نہیں کرتا، سہنے عزت ماں بچائے، وہ سہنے چاہے جن جن قرآن دیا آیات دی رنچ مہندی، رسول دا بستر ہائی خالی، اے بندہ کے محمد دے بستر دے بیٹھے، سکی بھی سار جاؤ، سکی بھی پاک بی بی حضرت ام حبیبہ سلام اللہ علیہ بکھیا، بی بی دور کے حضرے جو باہر آئی، سکی بھی اندے پاسے رہے کے بھی گن کریا کی، بھائی ہے تو جانا بی بی گل کریا کی، آپ بابا